بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، ویلکم بیک ٹو اگین مائی یوٹیوب چینل. ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ ہمیشہ خوش و آباد رہیں، خوش و خرم رہیں، آپ آلویز بھی ہیپی رہیں اور ہیپی ہو کر میرے ویڈیو کو دیکھتے رہیے. ویورز آج میں آپ کے لیے فیشن ویب چینل پر کروچٹ صوفہ کور لے کر آ رہی ہوں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسٹائلش کروچٹ صوفہ کور بہت ہی امیزنگ اور فیبولس کلر کے ساتھ آپ کو میرے چینل پر دیکھنے کو ملیں گے. ایک نئی چیز، ایک نئی آؤٹ فٹ آئیڈیاز کے ساتھ بہت ہی امیزنگ کلر اور کلر کا فل کلر کمبینیشنس کے ساتھ 2023 کی کلیکشن میں بہت ہی زبردست قسم کے یونیکس کلر میں آپ کروچٹ صوفہ کور دیکھنے کو ملیں گے. ویورز آپ میرے ساتھ رہیے، مجھے سپورٹ کرتے رہیے، مجھے گائیڈ کرتے رہیے. ویورز آپ مجھے زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں، لائکس کریں، شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویورز آپ اپنے فنکشن پر، پارٹی پر، کسی بھی ایونٹ پر صوفہ کور کیری کر سکتے ہیں. بہت ہی ایلیگنٹ سٹائل میں صوفہ کور یونیکس اور فیبولس کلر کے ساتھ ویورز پہ ملتا ہے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ.